میرے آخری سوال مجھے آپ کے نام اکبر جیسی اولاد جس نے راہی کو ساتھ بیٹھے لیا کچھ لمحوں کے لیے خاموش ہو گیا خاموش ہو کے زمین پہ بیٹھ گیا اور بیٹھ کے کہتا ہے بڑی مشکل چیز مانگی ہے اس لیے کہ میں تیرے ہاتھ میں اکبر جیسے بیٹے کی دعا کرتا ہوں لیکن بس اس سے میرا ایک سوال ہے اس کا جواب ملے اللہ اکبر جی کو میں نہیں جانتا لیکن میں جس روز میں تمام وہ تعبیر کی ہے اور میں نے خود اپنے چچا محترم سے سنا ہے وہ میرے ذہنوں میں میری آنکھوں کے سامنے وہی منظر آتا ہے جو میرا چچا مجھ سے بتا رہا تھا جی کو بس ایک سوال کیا ہے مولا نے کہا اگر تجھے اکبر جیسا بیٹا مل جائے تو اس کے پیر میں ایک کانٹا چبھ جائے تو کیا تو برداشت کر سکے گا تو مدینے کے اس شخص نے جواب دیا مولا اکبر جیسے بیٹے کے پیروں میں اگر کانٹا چبھ جائے تو میں برداشت نہیں کر پاؤں گا بلکہ مر جاؤں گا تو کہا پھر اکبر جیسے بیٹے کی دعا نہ کراؤ اس لیے میرا یہی اکبر اللہ
سامنے آ سکتا ہو جسے خود زہرقائن نے لکھا ہے. زہرقائن کہتے ہیں اپنے غلام سے کہ میں نے دیکھا شب عاشور حسین نے ایک مرتبہ نہیں 70 مرتبہ اپنے جوان کے چہرے کو دیکھا ہے اللہ لیکن جب اکبر سے نہ دیکھا گیا تو اکبر نے سوال کیا بابا آپ روزانہ ایک مرتبہ میرے چہرے کو دیکھتے تھے آج 70 مرتبہ دیکھ رہے تھے تو ایک مرتبہ حسین نے جواب دیا بیٹا اکبر آج مجھے نانا دیا سکت نہیں ہے کہ علی اکبر کے پاس آئے پڑھے گا لیکن ہاں حافظ کو بس اتنا ضرور کہوں گا میں بھی وہ بدنصیب ذاکر ہوں کہ جس نے بچپنے میں یتیمی کا داغ اٹھایا ہے لیکن آج ہی وہ اتنا ضرور کہوں گا ممبر پہ بیٹھ کے کہ بیٹے کے سامنے باپ کا مر جانا آسان ہے باپ کے سامنے Oh,
Ah,